اور ہم ایس پی صاحب مرزا حسن صاحب کا بھی شکر گزار ہیں اور ڈی سی آغا سعید شہریار شہرازی کے بھی ہم شکر گزار ہیں. لیکن یہی ہے کہ ان شاء اللہ آپ کامیاب ہو گئے. ڈی سی صاحب یہاں انہوں نے اعلان کیا پورا کریں گے, لیکن سامنے کرنا بہتر ہے. ڈی سی صاحب سے شکایت ہے کہ صبح 8 بجے یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, شام 5 بجے تک بیٹھے ہوئے ہیں. کم از کم ان کا خبر جلدی لینا چاہیے تھا. آپ نے بہت دیر کی, مہربان. خدا آپ لوگوں کو سلامت رکھے, بزرگان کو بھی سلامت رکھے. خود آپ کے تمام مطالبات کو پورا کر کے آئے ہیں تو ڈی سی صاحب سے ہم خود ان سے ہی سن لیں گے انشاءاللہ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. شاہ صاحب, علاقے کے ماہدین اور عوام, السلام علیکم. میں جیسے شاہ صاحب نے کہا ہے, پہلے بہت زیادہ معذرت خواہ ہوں کہ آپ کو اتنا ٹائم روڈ پہ بیٹھنا پڑا, لیکن اس کی کچھ وجوہات تھی کہ ہم خود بھی ورکنگ اپنی کر رہے تھے کہ کیا گورنمنٹ لیول پہ ہو سکتا ہے, کیا ایمرجنسی میں ہو سکتا ہے, کیا ہم پراپر کسی پلان میں ڈال سکتے ہیں, کیا شارٹ ٹرم کیا لانگ ٹرم پلان ہوگا. تو جو آپ کے قائدین آئے تھے میرے پاس, انہوں نے دو جو میجر ریکوائرمنٹس اور میجر جو قرارداد میں انہوں نے بتایا ہے, ایک آپ کا پانی کی جو مس مینجمنٹ ہے, خاص طور پہ ڈرنکنگ واٹر کی, جو آپ کا ٹینک ہے اس تک پانی جو آتا ہے وہ ڈیمیج ہو کر آتا ہے یا خراب آتا ہے, اسی میں جو ہے وہ کپڑے دھلے جاتے ہیں یا کبھی آتے ہی نہیں ہے, تو اس کے لیے پراپر چینلائزیشن یا پائپ وہ ایکس این پی ایچ ای جو ہے وہ پرپوز کریں گے, کل ہی کریں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. اور جو سلسلہ ہوگا ان شاء اللہ تعالیٰ پرسوں سے علاقے کے امائدین خود, میں بھی بتا رہا ہوں, علاقے کے امائدین خود ہی کام کریں گے, ہم کسی باہر کے بندے کو کام نہیں دیں گے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. ایک چیز ہو گئی. تو دوسری چیز جو ہے بجلی والا معاملہ, انہوں نے بتایا ہے, میں نے اسی طرح انہی امائدین کو کہا ہے کہ آپ کل پانی والے مسئلے پہ چلیں, ایسٹیمیٹس بنائیں, ان شاء اللہ تعالیٰ ہم اس کو کریں گے. پرسوں جو ہے آپ میرے پاس آ جائیں, ٹھیکیدار کو بھی بلائیں گے, ایکسن کو بھی بلائیں گے. اس قرارداد میں یہ لکھا ہوا تھا کہ ٹھیکیدار کی پیمنٹ ہو چکی ہے, تو ان شاء اللہ تعالیٰ پرسوں اگر مجھے سائٹ پہ بھی آنا پڑا, میں خود آؤں گا, اس مسئلے کو جو آپ کا بجلی والا مسئلہ ہے اس کو بھی حل کریں گے. ٹھیک ہے. اور ایک چیز میں اور آپ کو بتانا چاہتا ہوں, سوشل میڈیا پہ بھی آج ہم نے اس کو چڑھایا ہے کہ ہم نے میکسیمم جو ستپارہ کا ڈسچارج ہے وہ آج سے اوپن کر دیا ہے. 3 دن, آج تیسرا دن ہے کہ پانی نارمل روٹین میں, جو ستپارہ ڈیم میں نارمل پانی آتا تھا وہ آنا شروع ہوا ہے. الحمدللہ 1 مہینہ اور 10 دن پانی جو ہے وہ لیٹ آیا ہے, لیکن اب آنا شروع ہو گیا ہے, پراپر پانی شروع ہو گیا آنا. اس وجہ سے آج ہم نے فل ڈسچارج